نہیں یہ حکم موجود نہیں ہے بلکہ قرآن میں تو حضرت سلیمان کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے لیے جو جنات جو تھے ان کی ان کی غلامی میں وہ تماثیل بھی بناتے تھے مجسمے بھی بناتے تھے تو مجسمہ سادی بھی حرام نہیں تھی اس وقت اصل میں یہ حدیث نبوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ تصویر بنانا اور مجسمہ بنانا جاندار چیز کا وہ حرام ہے اس وقت تک کیمرہ ایجاد نہیں ہوا تھا بلکہ ہاتھ سے تصویر بنتی تھی جاندار کی تصویر بن رہی ہے تو ہاتھ سے مجسمہ بن رہا ہے تو ہاتھ سے تو اس کے تو حرمت پر پوری امت متفق ہے لیکن جب کیمرہ ایجاد ہو گیا تو ایک نئی چیز آ گئی نا اس میں اختلاف ہو گیا جیسے شاید آپ کے علم ہو لاؤڈ سپیکر پر ہمارے بڑے بڑے علماء کا فتویٰ تھا اذان حرام ہے خطبہ حرام ہے اور فتوہ کس کا مولانا شرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک نئی چیز آئی تھی اس کے بارے میں ان کی رائے ہوئی لیکن آج آپ کو معلوم ہے کون سی تھانوی مسجد ہے کہ جس میں اذان جو ہے لاؤڈ سپیکر پر نہیں ہوتی اور خطبہ جو ہے وہ لاؤڈ سپیکر پر نہیں ہوتا تو نئی چیز کے آنے پر جو ہے یقیناً اختلاف رائے کے پیدا ہونے کا امکان ہے عالم عرب کے تمام علماء کا تقریباً اس پر اتفاق ہوا کہ چونکہ اس میں ہاتھ کا کوئی عمل نہیں ہے یہ عکس ہے یہ جائز ہے. اطلاق جائز ہے. اس سلسلے میں میں آپ کو ایک لطیفہ بھی سنا دیتا ہوں پاکستان میں ایک علماء کی کانفرنس بھی ضیاء الق صاحب نے کروائی تھی پوری دنیا سے علماء آئے تھے کراچی میں کانفرنس تھی عبد ابو غدہ رحمت اللہ علیہ بہت بڑے حنفی عالم تھے عالم عرب کے حنفی عالم بہت بڑے عبد الفتح غدہ اور یہ اصل میں جو عثمانی حکومت تھی ترکوں کی خلافت والی اس کے میں جو شیخ الاسلام تھے ان کے شاگرد رشید تھے تو وہ ان سے ملنے کے لیے مولانا محمد یوسف بن نوری رحمۃ اللہ علیہ وہ گئے تو ساتھ ہی دعوت دے آئے وہ تو ہوٹل میں جا کر ملے ساتھ ہی کہا کہ ہمارا وہ دار العلوم ہے وہ بھی آپ ذرا وزٹ کر لیجئے دیکھ لیجیے وقت مقرر ہو گیا اب مولانا نے بھی اپنے کچھ لوگوں کو بلا لیا جن میں ان کے داماد مولانا محمد تاسین ان کے بڑے داماد سب سے بڑی بیٹی ان کی ان کے گھر میں تھی وہ بھی تھے انہوں نے یہ واقعہ مجھے سنایا ہے یعنی یہ نہ سمجھئے کہ یہ کہیں ادھر ادھر سے سنا ہوا بات ہے ایک ایسا شخص بیان کر رہا ہے جو اس میں موجود تھا اور جو مولانا بنڈوری کا اتنا قریبی رشتہ دار تھا ان کا داماد کہ یہ اب انتظار کر رہے تھے کب آئے کب آئیں تو اتنا ہوئی کہ آ رہے ہیں آگئے تو نکلے باہر ویلکم کرنے کی دیکھا کہ وہ ایک کیمرہ لٹکائے ہوئے چلے آ رہے اب یہ حریب انہوں نے محسوس کیا یہ اتنا بڑا عالم دین اور یہ کیمرہ جیسے عام جو ہیں لوگ لڑکے بالے لیے پھرتے ہیں کیمرہ تو وہ ایس طریقے سے وہ کیمرہ لیے پھر رہے ہیں لیکن کیا کہیں مہمان ہیں مجھ کہہ نہیں سکتے آگئے بیٹھے بیٹھ کر انہوں نے اپنا کیمرہ کھولا اور کہا ذرا ٹھیک ہو جائیے سورہ اجتماعیہ میں چاہتا ہوں ایک اجتماعی تصویر ہو جائے گروپ کی سورہ اجتماعیہ اس پر چیخ پڑے مولانا بن نوری حرام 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 امری کریں گے انہوں نے کیمرہ تو بند کیا لائیے دلیل حرام ہونے کی دلیل کیا ہے جو دلیل انہوں نے دی وہ کاٹ دی جو دلیل دی وہ کاٹ دی جو دلیل دی وہ کاٹ دی آخر میں مولانا بنوری بن کو کہنا پڑا کہ ٹھیک ہے یہ حرام نہیں ہے لیکن یہ خلاف تقویٰ ہے آپ نے کہا ٹھیک ہے آپ اس پر قائم رہے خلاف تقویٰ ہے مجھے اس پر کوئی وہ نہیں ہے لیکن یہ کہ آپ حرام کہیں گے تو مجھے دلیل دینی پڑے گی آپ قرآن و سنت کی روح سے تصویر کشی حرام ہے تو یہ آپ کے سامنے جو اتنے بڑے بڑے ویڈیو کیمرے گھوم رہے ہیں یا ٹی وی پر آپ کی تصویر آ رہی ہے آیا یہ صحیح ہے یہ اچھا ہے یہ سوال کر لیا دیکھیے کتاب و سنت کی روح سے جو چیز حرام ہے وہ ہاتھ سے تصویر بنانا ہے کیمرہ تھا ہی نہیں حضور کے زمانے میں ہاتھ سے تصویر بنتی تھی ہاتھ سے بنائی جانے والی تصویر حرام مطلق ہے اس سے پہلے وہ بھی حرام نہیں تھی یہ بھی جان لیجئے جیسے سجدہ تعظیمی جائز تھا ایسے ہی حضرت سلیمان کے بارے میں آتا ہے تماثیل یہ بڑی بڑے تماثیل بناتے تھے لوگ جنات جو تھے ان کے لیے لیکن شریعت محمدی میں ہاتھ سے تصویر بنانا جاندار کی نقشہ ہے آپ کھینچ رہے ہیں کوئی فطری لینڈسکیپ ہے کوئی حرج نہیں جاندار کی تصویر بنانا حرام مطلق ہے لیکن جب کیمرے کی ایجاد ہوئی تو اب یہ مسئلہ اجتہادی ہو گیا کہ آیا وہی حکم اس پر بھی ہوگا کہ نہیں ہوگا عالم عرب کے علماء جو ہیں چوٹی کے وہ اس کے قائل ہیں کہ اس پر اس حکم کا اطلاق نہیں ہوتا ہاتھ سے بنانے والی تصویر پر ہوگا البتہ انہوں نے کہا پسندیدہ یہ بھی نہیں ہے ہاں تعلیم کے لیے اس کو استعمال کرنا جائز ہے ہمارے ہاں کے علماء کی اکثریت اس کی قائل ہے کہ اس کو بھی اس کے اوپر بھی وہی حکم ہوگا کہ یہ حرام ہے وہ بھی کہتے ہیں کہ کسی معاشرتی ضرورت کے لیے جائز ہے پاسپورٹ کے لیے جائز ہے مجرموں کی شناخت کے لیے جائز ہے میڈیکل ایجوکیشن کے لیے جائز ہے وہ اس کو جائز کہتے ہیں اس حوالے سے بہت سے علماء ہیں جن کے فوٹو بھی اخبارات میں چھپتے ہیں جن کی جو بھی ہوتی ہیں مجالی سے شورا اس کے بھی اجتماع جو ہے ان کے فوٹو آتے ہیں تو عمل بہت سے ادرات کا مختلف ہے لیکن ہم عمل کی بات نہیں کر رہے ان کی رائے یہ ہے کہ حرام ہے البتہ کسی معاشرتی ضرورت کے لیے جائز ہے ہم نے اسی کو اختیار کیا ہے جو معاشرتی ضرورت ہے اس سے کہیں زیادہ بڑھ کر دین کی ضرورت ہے دین کے پیغام کو پہچانے کے لیے اب ایک ہے آپ آڈیو سن رہے ہیں وہ زیادہ دیر سن نہیں سکتے ایک ویڈیو ہے یا تو آدمی آپ کے سامنے موجود ہو دو گھنٹے کی تقریر آپ سن سکتے ہیں ہل بھی نہیں وہی آپ کو آڈیو سننا پڑے تو آپ پہلو بدلیں گے اسی طریقے سے اگر ویڈیو ہے تو آپ بات سن سکتے ہیں ورنہ نہیں تو ہم نے اس کے لیے اس کو جائز سمجھتے ہوئے اختیار کیا اور یہاں بھی بتا دوں جو سلطنت عثمانیہ خلافت عثمانی کے آخری شیخ الاسلام تھے علامہ کوسری رحمت اللہ علیہ ان کے شاگرد رشید عبد الفتہ ابو غدہ یہ اس وقت فقہ حنفی کے عالم عرب میں سب سے بڑے ماہر ہیں ان کے نزدیک بھی جائز ہے ان سے میری ملاقات ہوئی ہے ان کی رائے میں آڈیو پر لے کر آیا ہوں بلکہ اب یہ وقت زیادہ صرف ہو رہا ہے وہ تو یہاں پر جب آئے تھے ضیاء الحق کے زمانے میں ایک علماء کی انٹرنیشنل کانفرنس ہوئی تھی ایک تو علماء جو ہوتے تھے کنونشن اسلام آباد میں تو مقامی علماء کے ہوتے تھے ایک انٹرنیشنل اس میں وہ بھی آئے تھے تو مولانا سید محمد یوسف بن نوری رحمت اللہ علیہ ان کے مقام و مرتبے سے عاقف تھے فقہ حنفی کے عالم عرب کے چوٹی کے جو ہیں وہ, وہ استاذ ہیں ملنے گئے ہوٹل میں تو ظاہر بات ہے کہ جب وہ گئے تھے تو انہوں نے کہا میں بھی آؤں گا آپ کیا یہ دعوت دے کر گئے کہ آئیے ہمارا دال علوم دیکھیے وہ آئے انہوں نے اپنے داماد کو مولانا محمد تاثین صاحب کو بھی بلا لیا وہ ابھی زندہ ہے ان سے اس واقعے کی توثیق کرائی جا سکتی ہے انہوں نے یہ واقعہ مجھے بتایا کہ جب وہ میں بھی تھا وہاں بیٹھے انتظار کر رہے تھے جب بتایا گیا کہ ہیں علامہ علامہ صاحب وہ آ ابو غدہ تو ہم سب اٹھ کر باہر نکلے دیکھا ان کی گردن میں کیمرہ لٹک, لٹک رہا اب ہم بڑے پریشان یہ کیا ہے ہم تو سمجھتے ہیں حرام اور یہاں پہ یہ کیمرہ لے کر عالم الدین جو ہے اتنا بڑا مفتی آیا ہے خیر خاموش رہے اب جب جا کر کمرے میں بیٹھ گئے انہوں نے کھولا کیمرہ نکالا اور کہا سورہ اجتماع یا یعنی ایک جو ہے گروپ فوٹو میں لینا چاہتا ہوں آپ لوگ ذرا ٹھیک ہو جائے سیدھے ہو جائے بیٹھ جائے سورا استعمال یا اب مولانا بلوری صاحب جو ہے خاموش نہیں رہ سکے نہیں, نہیں نہیں حرام ہمارے نزدیک حرام ہمارے نزدیک حرام انہوں نے کیمرہ تو بند کیا پوچھا دلیل کیا ہے حرومت کی جو دلیل لائے انہوں نے کاٹ دی آخر میں مولانا بلڈوری کو یہ کہنا پڑا کہ ہاں حرام تو نہیں ہے ہم اسے تقوی کے خلاف سمجھتے ہیں آپ نے کہا ٹھیک ہے یہ بات آپ کا موقع آپ حرام کہتے ہیں دلیل لانی پڑے گی یہ واقعہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ ہے اصل موقع بعض چیزیں ہمارے یہاں ہم بس مشہور ہو گئی ہیں اور بعض علماء یہاں تک کہ ہمارے اس وقت کے جو علماء ہیں وہاں طالبان کے وہ بھی اسی طریقے کی عمل کر رہے ہیں ٹی وی کو بری شہر نہیں ہے ٹی وی کے ذریعے سے آپ کیا پھیلا رہے ہیں ہمارا یہ تھا کہ ایک زمانے میں تو یہ رائے تھی کہ لاؤڈ اسپیکر اذان بھی حرام ہے نماز کی امامت بھی حرام ہے اب ایک امام کر رہا ہے دو لاکھ آدمی پیچھے تبلیغی اجتماع میں کچھ پتہ ہی نہیں چلتا وہ امام نے کب اللہ اکبر کہا امام سجدے میں پڑا ہوا ہے پوری جماعت کھڑی ہوئی ہے امام کھڑا ہو گیا پوری جماعت گری ہوئی ہے سجدے میں یہ لادہ گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا یہ اللہ کے بندو آخر وہاں بجلی بھی جلاتے ہو کہ نہیں جلاتے وہاں پر جو ہے لالٹہ جلایا کرو بجلی کا کیا تمہیں حق پہنچتا ہے لیکن یہ چیزیں ہوتی ہیں اس میں ضرورت ہے کہ اپنی نگاہ کو وسط دی جائے لاؤڈ سپیکر میں کوئی خرابی نہیں ہے اس کے ذریعے سے آسان دیجئے تو یہ اچھا ہے اس کے ذریعے گانے نشر کریں گے برا ہے ٹیلی ویژن کے ذریعے سے دین کی تعلیم کی, دی, کی جائے وہ اچھی ہے اگر کچھ اور فحاشی کریں گے جیسے پاکستان ٹیلی ویژن کر رہا ہے یا جو سی این این وغیرہ کرتے تو وہ برا ہے اور میں یہاں آپ کے سامنے ایک بات رکھنا چاہتا ہوں شاید آپ چونکے بھی پریشان بھی ہو جائیں لیکن انشاءاللہ وہ پریشانی جلدی رفع بھی ہو جائے گی دیکھیے ہمارے جو اسلاف ہیں صحابہ اکرام کے بعد ائمہ یہ ہمارے اسلاف میں چوٹی میں ہیں ان اسلاف میں ان ائمہ میں دو بنیادی قسمیں ہیں ایک محدثین اور ایک فقہا محدثین ان کا کام کیا تھا قرآن تو اللہ نے خود جمع کر دیا تھا میں پہلے دن بیان کر چکا ہوں حضور کے سیرۂ مبارک میں حضور نے صحابہ کو اسی ترتیب سے قرآن پڑھا دیا اور سینکڑوں صحابہ نے یاد کر لیا پھر جو کمی اگر رہ گئی تھی کتابی شکل میں حضرت ابو بکر لے آئے پھر اگر اس میں کوئی فرق پڑ رہا تھا پڑھنے کے انداز میں تو ایک کتابت کے اوپر جمع کر دیا حضرت عثمان نے بات ختم ہو گئی خلافت راشدہ میں قرآن کا معاملہ تو محفوظی محفوظیت کی آخری درجے کو پہنچ گیا اب اصل مرحلہ کیا تھا حضور کے اقوال مبارک کو جمع کرنا ان کو بھی تو سمیٹنا ہے نا صحابہ ہیں منتشر ہو گئے ہیں کوئی صحابی کوفے چلے گئے کوئی صحابی دمش چلے گئے کوئی کہیں چلے گئے کوئی کہیں چلے گئے میزبان رسول جو ہے وہ دفن ہے قسطنطنیہ کی فصیل کے باہر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ اب ان سب کے پاس کسی کے پاس اتنی احادیث کسی کے پاس اتنی احادیث ان کو جمع کرنے کا کام پھر چھان پھٹک کرنے کا کام پھر مرتب کرنے کا کام یہ کس نے کیا محدثین کرام نے بہت بڑے محسن ہیں اس امت کے محدثین کرام پوری پوری زندگیاں کھپائیں ایسا بھی ہوا ہے ایک صحابی مدینے سے چلتے ہیں ایک محدث مدینے سے چلتے ہیں انہیں معلوم ہوتا ہے کہ ایک صحابی دمشق میں ہیں ایک حدیث وہ بیان کرتے ہیں ذرا باریک بات ہے سمجھ لیجیے گا ان کو وہ حدیث معلوم تھی لیکن وہ حدیث تین راویوں کے راستے سے آ رہی تھی ان کے پاس جو حدیث تھی وہ دو راویوں کے حوالے سے تھی اب وہ جاتے ہیں اور وہ بیت المقدس کا اور وہ دمش کا سفر کرتے ہیں صرف اس حدیث کو سننے کے لیے سواری سے اترتے بھی نہیں میں نے سنا ہے آپ حضور کی یہ حدیث بیان کرتے ہیں جی ہاں ذرا مجھے سنا دیجئے سنا دیا ویسے ہی اپنے اونٹ کی جو ہے گردن موڑ لی کے واپس بھائی اترو ٹھہرو قیام کرو نہیں میں صرف ایک حدیث رسول تم سے سننے کے لیے آیا تھا میں اپنے اس سفر میں کوئی اور مقصد جمع نہیں کرنا چاہتا یہ کام کیا نے بہرحال میں اس وقت تدوین حدیث کے موضوع پر میری گفتگو نہیں ہے لیکن چونکہ ہمارے اس جدید دور کے فتنوں میں فتنہ ہے انکار حدیث کا لوگ سمجھتے ہیں جیسے کہ ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے آرام سے کتابیں پڑھتے ہیں شاید ایسے ہی محدثین کا کام تھا انہوں نے جس طرح زندگیاں لگائی ہیں اور جس طریقے سے حدیث کو جمع کرنے کے لیے جھیلی ہیں اس کا آج ہم تصور نہیں کر سکتے اچھا وہ تو محدثین کرام ہیں ان میں بھی اب ایک نام نوٹ کر لیجئے چوٹی پہ کون ہے امام بخاری امام مسلم امام ترمزی امام احمد ابن حنبل امام ابن ماجا امام ابو دعوت سب ہیں لیکن چوٹی پر رئیس المحدثین کون ہے امام بخاری اچھا اب تیسرا طبقہ ہے ہمارے ہاں دوسرا وہ ہے فوکہ قرآن بھی جمع ہو گیا حدیث بھی آ گئی اب اس سے احکام نکالنے بھی تو ہے نا استدلال کرنا ہے حدیثوں کو جوڑنا ہے قرآن کے ساتھ ان کا ربط تلاش کرنا ہے اور پھر کوئی حکم تلاش کرنا ہے اجتہاد کرنا ہے یہ کام جنہوں نے کیا انہیں ہم کیا کہتے ہیں فوکہ کرام اور ان میں بہرحال جو لوگ یہاں جمع ہیں مجھے یقین ہے کہ وہ اس بات کو تسلیم کرتے ہوں گے کہ ان میں چوٹی پر ہیں امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ امام اعظم ٹھیک ہے کسی کی رائے ذرا مختلف بھی ہو سکتی ہے کوئی شافعی مسلک کا ہے تو امام شافعی کو بہرحال وہ اونچا درجہ دے گا مالکی مسلک کا ہے تو امام مالک سے اسے زیادہ نسبت ہے لیکن واقعہ یہ ہے پوری دنیا نے تسلیم کیا ہے کہ قانون کا جتنا سینس امام ابو حنیفہ کو ہے قانون ایک علیحدہ شئے ہے اخلاقیات علیحدہ چیز ہیں ایک شئے کا اخلاقی تقاضا کچھ اور ہے قانونی تقاضا کچھ اور ہے آپ کو کسی نے تھپڑ مارا اخلاقی تقاضا کیا ہے معاف کر دو بھائی اور قانونی تقاضا کیا ہے جوابی تھپڑ رسید کرو اس لیے کہ اگر یہ نہیں کرو گے تو اس کی ہمت افزائی ہوگی یہ کسی اور کو بھی تھپڑ مارے گا قانون کا تقاضا یہ ہے السن و بسن دانت کا بدلہ دانت ورزن و بے نے کان کا بدلہ کان قانون یہ ہے اور اخلاق کا تقاضا کیا ہے بہ انتاف و تصفہ اگر تم بخش دو معاف کر دیا کرو لوگوں سے درگزر کیا کرو فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ غفور تو اللہ بھی تو غفور الرحیم ہے تقاضے متضاد ہو گئے کہ نہیں کسی معاملے کے اخلاقی پہلو پر نظر رکھنا یہ اور مزاج ہوگا اور کسی معاملے کے قانونی پہلو کی گہرائی میں اترنا یہ اور مزاج ہے میں اپنا احساس عرض کر رہا ہوں اور دنیا میں جو بات مانی گئی ہے کہ جس کا نام لیگل سینس ہے قانون کا ایک فہم اس میں دنیا کا کوئی شخص مقابلہ نہیں کر سکتا امام ابو حنیفہ کا آپ صحابہ کو ان سے مستثنا کر دیجئے ظاہر بات ہے انبیاء اور رسولوں کا معاملہ نہیں ہے تو باقی انسانی نوع انسانی کے اندر امام ابو حنیفہ کا پلے کا کوئی شخص ان کے برابر کا کوئی شخص قانون کا فہم رکھنے والا آج تک پیدا نہیں تو سید الفکا کون ہوئے امام ابو حنیفہ اور رئیس المحدثین کون ہے امام بخاری یہ ساری جو میں نے اس وقت آپ کو تمہید بیان کی وہ اس مسئلے کے لیے پریشان کن مسئلہ یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ کی طرف یہ بات منسوب ہے کہ وہ یہ فرماتے ہیں المان و کولن ایمان نام ہے صرف قول کا عمل اس میں زیر بحث نہیں آتا ولا یزید ولا ینکس وہ ایمان نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے ایک سٹیٹمنٹ سمجھ میں آ گیا نا اب دوسرا سٹیٹمنٹ سنیے وہ ہے امام بخاری کا رئیس المحدثین کا المان و قل و ایمان نام ہے قول اور عمل کے مجموعے کا قول اور عمل دونوں چیزیں ایمان میں شامل ہیں یزید ہو وہ گھٹا وہ بھی ہے بڑھتا بھی ہے ایک مسلمان کو پریشان ہو جانا چاہیے کہ نہیں ایمان جیسی بنیادی بات ہے سارا قصر تو یہیں سے تعمیر ہو رہا ہے جڑ بنیاد ایمان ہے ایمان کے بارے میں کوئی چودویں صدی کے پندرہویں صدی ہجری کے کوئی علماء ہو بڑے سے بڑے ہو ان کا اختلاف ہو جائے تو تشویش نہیں ہوگی یہ کن کے درمیان اختلاف ہو رہا ہے رئیس المحدثین امام بخاری اور سید الفقہا امام ابو حنیفہ اور کتنا بنیادی اختلاف بظاہر باتیں بظاہر کہہ رہا ہوں میں میں نے کہا تھا مجھے پہلے آپ کو پریشان کرنا ہے پھر تاکہ آپ کی سمجھ میں بات آئے یہ پریشانی رفع کیسے ہوتی اسی سے علم میں اضافہ ہوتا ہے بات جو ہے وہ گہرائی کے ساتھ سمجھ میں آتی ہے کہ مسئلہ پہلے سامنے ہو مسئلے کی اہمیت سامنے نہیں ہوگی تو آپ توجہ اتنی نہیں کریں گے تو دیکھیے تضاد کتنا ہے بود المشرقین جسے کہتے ہیں ہم اپنے محاورے میں کہ ایک مشرق کی بات ہے تو دوسری مغرب کی ہے علیمان و قولن نہیں علیمان و قولن و عملن تضاد ہے نا لا یزید و لا ينقص نہیں یزید و ينقص تو یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ بہت زبردست اختلاف ہے جو حل نہیں ہو سکے گا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اس نے اس کا حل سمجھایا اور کیسا سمجھایا میں پورے انشراح صدر کے ساتھ کہہ رہا ہوں اس میں کوئی تسن نہیں کوئی تکلف نہیں میرے نزدیک دونوں باتیں صد فیصد درست ہیں یہ نہیں کہ پچاس فیصد یہ درست پچاس فیصد وہ درست نہیں یہ بھی صد فیصد درست یہ بھی صد فیصد درست فرق کیا ہے محل مختلف ہے امام ابو حنیفہ قانونی ایمان کی بات کر رہے ہیں اور امام بخاری حقیقی ایمان کی بات کر رہے ہیں قانونی ایمان کے اعتبار سے صد فیصد درست ہے یہ بات کہ وہ صرف قول ہے عمل نہیں زیرے بہس آئے گا ایک شخص نماز نہیں پڑھتا کافر نہیں ہے نماز کا منکر ہو جائے کافر زکاة نہیں دیتا فاسق ہے فاضر ہے کافر نہیں ہے زکات کہہ دے کہ ہے ہی نہیں دین میں کافر فرشتہ کس نے دیکھا کیا پتا کیسا ہوتا ہے حضور نے بھی اصل فرشتہ اپنی اصل ملک کی شکل میں صرف دو دفعہ دیکھا ہے ورنہ تو انسانی شکل میں آتا تھا یا نظر ہی نہیں آتا تھا دو باتیں تھیں وہی ہو جاتی تھی نظر کوئی نہیں آتا تھا یا انسانی شکل میں نظر آیا اصل ملکی شکل میں حضرت جبرائیل کو دو مرتبہ دیکھا وَلَقَدْ رَاهُ بِالْعُفُقِ افق وَلَقَدْ رَاهُ نَزْلَةً اُخْرَى عِنْدَ صِدْرَةِ الْمُنْتَحَى ایک مرتبہ افق مبین پر دیکھا ایک مرتبہ صدرت المنتہا کے پاس جبرائیل اپنی اصل شکل میں ظاہر ہوئے ظاہر بات ہے ہم نے تو نہیں دیکھا نا لیکن ہم مانتے ہیں جبرائیل کو مانتے ہیں فرشتوں کو نہیں مانیں گے کافر ہو جائیں گے تو معلوم ہوا کہ قانونی ایمان جس پر دار و مدار ہے کفر اور اسلام کا اس کا کل دار و مدار صرف قول پر ہے ماننے پر ہے اقرار باللسان پر ہے یہ بات آپ نے سنی ہوگی امام ابو حنیفہ کا قول ہے صد فیصد درست کہ گناہ کبیرہ سے بھی انسان کافر نہیں ہوتا کبیرہ گناہ ہے شراب پی ہے کافر نہیں ہے حد لگا دو حضرت عمر نے اپنے بیٹے پر حد جاری کی ایک مرتبہ مصر میں حد جاری ہو چکی تھی لیکن حضرت عمر کو احساس ہوا کہ وہاں شاید ریایت کی گئی ہوگی خلیفہ کے بیٹے پر حد جاری کرنے میں لہذا پھر بلایا اپنے پاس اور دوبارہ حد جاری کی حد جاری کرو لیکن کافر نہیں ہوگا اگر کسی سے زنا ہو گیا ہے میں آپ کو واقعہ سنا چکا غامدی خاتون حد جاری ہو جائے گی لیکن یہ کہ اس کو کافر نہیں کہہ سکتے کافر کیا کہیں گے میں تو سنا چکا آپ کو کہ ذرا کسی نے کہہ دیا بے حیا عورت تھی تو حضور نے کیسی ڈانٹ پلائی ہے کتنا اس کا رتبہ بیان کیا ہے اس نے تو وہ توبہ کی ہے کہ مگر مدینہ کی پوری آبادی پر اس کو تقسیم کر دیا جائے تو سب کی نجات کے لیے کافی ہو جائے معلوم ہوا تکفیر اور ہے اور کسی کا فاسق و فاجر ہونا اور ہے اس میں حد فاصل انسان کا اقرار ہے یقین نہیں ہے کہ یہ زہریلا ہے ہو سکتا ہے کہ زہریلا ہو صرف زن ہے نا آپ قریب پھٹکتے ہو جائے معلوم ہوا کہ یقین تو بڑی شے ہے وہ تو میں نے اقبال کے آپ کو شعر سنایا بارہا یقین پیدا کریں ناداں یقین سے ہاتھ آتی ہے وہ درویشی کے جس کے سامنے جھکتی ہے فغفوری یہ اولیاء لا کون تھے صاحب یقین ہی تو تھے اور کون تھے جن کے سامنے بادشاہ جھکتے تھے شیخ عبدالقدوس القدوس رحمت اللہ علیہ کس زمانے میں تھے یہ ابراہیم لودی اور اکبر کا زمانہ بابر کا زمانہ جب جنگ ہوئی ان کے ماں بین. ابراہیم لودھی چل کر آیا ہے کہ بابر آ گیا ہے میں جا رہا ہوں مقابلے کے لیے پانی پت کی پہلی جنگ ہونے والی ہے میرے لیے دعا کر دیجئے فرماتے ہیں ذرا ہٹ جاؤ ہماری دھوپ چھوڑ دو دعا نہیں کی اور وہ شکست اس نے کھائی مارا گیا ان سے بھی پہلے کی بات ہے نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ سات بادشاہوں کا زمانہ دیکھا ہے کسی بادشاہ سے ملنے کا تو خر سوال ہی نہیں اس کے پاس جانے کا سوال نہیں کسی کو اجازت نہیں دی حاضر ہونے کی ایک بادشاہ نے کہا کہ آپ کیسے روک سکتے ہیں میں آ جاؤں گا تو جواب یہ لکھوایا ہے کہ درویش نے اپنے گھر کے دو دروازے رکھے ہوئے ہیں بادشاہ ایک دروازے سے داخل ہوگا درویش دوسرے سے نکل جائے گا بادشاہ چاہتا ہے اس باریابی اور سلطان الہند پھر کون ہوا سلطان الہند تو پھر نظام الدین اولیاء ہوئے جس کی قدم بوسی کے لیے بادشاہ آنا چاہتا ہے اور وہ اجازت نہیں دے رہے اس لیے ان کا نام ہے سلطان الہند حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ تو یہ جان لیجئے ایک اور کا واقعہ ابو علی قلندر کا نواب ٹونک نے جاگیر کے لیے ایک وسیقہ بھیج دیا ہم نے آپ کی خانقاہ کے لیے اتنے گاؤں کی جاگیر لکھ دی اسی کاغذ کے پشت پر ایک شیر لکھا ما آ بروے فخر و کنات نبا بابیر خان بے گوئے کہ روزی مقدر است جاؤ میر خان سے کہہ دو نباب ٹونک سے ہماری روزی اللہ کے ہاں مقدر ہے لکھی ہوئی ہے ہم تمہارے ہاتھ اپنے فقر اور درویشی کی عزت بیچنا نہیں چاہتے لے جاؤ اپنا وسیقہ کون تھے یہ صاحب یقین یقین پیدا اے نادا یقین سے ہاتھ آتی ہے وہ درویشی کہ جس کے سامنے جھکتی ہے فغفوری شہنشاہ ہند اس نے باریابی چاہے اجازت نہ ملے وہ یقین کی بات ہے آپ سوچئے یقین پیدا ہو جائے تو کیا ہوگا اس کی ایک شکل تو میں کل آپ کو دکھا چکا توکل ہوگا راضی بہ ہوں گے خوف نہیں ہوگا کزن نہیں ہوگا ڈر کاہے کا میرا محافظ میرا رب اچھا اس نے ہی کوئی چیز میرے لیے رکھ دی ہے تو کون محافظ ہو سکتا ہے اور اللہ سے بچانے والا کوئی ہے اور ہم اللہ کی طرف سے مقرر کردہ کسی چیز سے بھاگیں گے کیا وہ تو ہمارا محبوب ہے محبوب کی رضا اسی میں ہے حاضر ہے ہم شبد نصیب دشمن کے شبد ہلا کے تیغت سری دوستہ سلامت کے تو خنجر آزمائی بتائیے کوئی خوف ہوگا کوئی حضور ہوگا اولیاء اللہ خوف ہے معاملہ ایک دوسرا معاملہ یہ کیا دل میں یہ یقین ہو کہ اللہ ہے اور مجھے دیکھ رہا ہے اور مجھے اس کے حضور میں حاضر ہونا ہے پھر بھی آپ شراب پی سکیں گے بتائیے دل میں یقین ہو کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے آپ زنا کر سکیں گے چوری کر سکیں گے یہ یقین زائل ہوگا کسی وجہ سے اس یقین پر غفلت کے کوئی پردے پڑ جائیں گے تو گناہ ہو سکتا ہے یقین موجود ہو تو گناہ نہیں ہو سکتا منطقی بات ہے کہ نہیں میں مثال سے اور سمجھا دوں اگر چوراہے پر کانسٹیبل کھڑا ہے آپ نے دیکھ لیا ساتھ ہی آپ نے دیکھا ایک کونے میں موٹر سائیکل لے کر تیار سارجنٹ بھی کھڑا ہے آپ کی گاڑی صحیح جگہ کے رک جائے گی نا